بسم اللہ الرحمن الرحیم رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وسلميںجت الوداع کے موقع پر اپنے کئی ہزار اور لاکھوں کی تعداد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعى نے جو عظیم اور پروكار اور دل کو بھانے والا عظیم خطاب فرمایا اور ان میں سے بہت ساری باتیں اپنے غلاموں کو اور تا قیامت آنے والے لوگوں کو گویا کہ نصیحت آموز بھی تھی اور بڑی ہی بھی, بھی تھی اور پوری انسانیت کے لیے اس عظیم خطبے کے اندر ایک طرح کا پیغام جو ہے وہ موجود ہے پوری انسانیت کی رہنمائی کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو اس عظیم خطبے کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تا قیامت آنے والے انسانوں کی ہدایت آبوز اور دلکش اور دلچسپ گفتگو فرمائی اور یہ حدیث مبارکہ امام احمد بن حمل رحمۃ اللہ تعالیٰ نے حجت الوداع کے خطبے کے حوالے سے یہ حدیث مبارکہ لائی ہے اور امام احمد بن حمب رحمت اللہ تعالیٰ نے اپنی مسند کے اندر یہ حدیث پاک لائی ہے اور اس کے اندر حدیث پاک کا نمبر ہے بائیس ہزار دو سو پندرہ اور اسی طرح امام ترمزی رحمت رحمۃ اللہ تعالی نے اپنی کتاب کے اندر یہ حدیث پاک لائی ہے اور صحیح ابن حبان ابن بادشاہ کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے انبی امامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول حضرت امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات فرماتے ہوئے سنا گویا کہ جناب رسالت معاف صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حجت الودا کے موقع پر اپنے غلاموں سے جب خطاب فرما رہے تھے سیدی اللہ حضرت عظیم البرکت شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطاب کے حوالے سے فرمایا کہ ان کی باتوں کی لذت بے لاکھوں اور ان کی خطبے کی حیبت بے لاکھ حضرت ابو ماما رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اپنے کانوں سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عظیم اور دلکش اور دلچسپ اور بڑا ہی باز و نصیت والا عظیم خطبہ سنا فرماتے ہیں کہ یختبو فی حجت الوداع فرمایا کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی حجت الوداع کے موقع پر یہ عظیم خطبہ فرمایا اور فرمایا فقال ربکم لوگوں اپنے پروردگار سے ڈرتے رہے اپنے خالق سے ڈرتے رہے اور یہ بھی خالق کے لمبے زلساد بندوں کے ساتھ انتہا درجے کی محبت ہے کہ ہم جتنے بھی گناہ گناہ گار ہیں اور جتنے بھی گناہ کرتے رہتے ہیں لیکن وہ خالق علمی زلزاد جو نحن و نرزک کم و یاہم کا مالک ہے جو خاص طور پر ہمیں رزق عطا فرماتا ہے وہ ہماری نلیکیوں کے بوجود ہم پر اپنے رزق کے جو دروازے ہیں وہ بند نہیں پر یہ بھی خالق علمی زلزاد ہمارے ساتھ انتہا درجے کی محبت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اس عظیم خطبے کے اندر یہ فرمایا اے لوگوں اپنے پروردگار سے ڈرتے رہے اور آگے فرمایا سلو ہم سو لوگو پانچ وقت کی نماز ادا کرتے رہیں مشاہرت ہو فرمایا جس ماہ مقدس کے اندر تم پر روزے فرض کیے گئے اس مہینے کے اندر روزے رکھتے رہے وہ ادو زکوٰۃ اور اپنے مال کی زکاة کی برگاہ میں دیتے رہنا زَا اور جو تمہارے حاکم ہیں ان کی اطاعت کرتے رہنا فرمایا, جنت فرمایا اگر یہ پانچ چیزیں تم کر گزرو گے تو تم پھر سیدھا سیدھا رب کی جنت کے اندر داخل اب اس ادیس مبارکہ کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جن چیزوں کا حکم ارشاد فرمایا وہ بڑی مختصر سی ہیں فرمایا کہ رب العالمی برگاہ سے ڈرتے رہنا پروردگار سے ڈرتے رہنا اور نماز ادا کرتے رہنا جن ماہ مقدس کے اندر رمضان المبارک کے مہینے کے اندر تم پر جو روزے فرض کر دیے گئے وہ روزے بھی ادا کرتے رہنا زکاة بھی ادا کرتے رہنا اور جو تمہارے حاکم ہیں جو عادل بادشاہ ہیں آپ جس کے ماتح دیں اگر وہ عادل شخص ہے تو آپ اس کی فرما برداری کرتے رہنا اس کا کہنا مانتے رہنا فرمائے اگر تم یہ کام بجا لاؤ گے تو تم سیدھا پروردگار کی جنت میں درد اخرے یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرماتا ہے اور پھر اسی احدیث مبارکہ کو امام حاکم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ یہ حدیث مبارکہ لائی ہے فرماتے ہیں کہ حضرت رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ عظیم خطبہ ارشاد فرمایا اس میں یہ پہلے الفاظ جو تھے وہ یہ تھے ایوہ الناس اے لوگو سن لو انہو لا نبی بعدی ولا امت بعد لوگو سن لو میرے بعد اور کوئی نبی بھی نہیں آئے اور تمہارے بعد اور کوئی امت نہیں آئے گویا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے موقع پر ایک عظیم خطاب فرما کے یہ بات پتا قیامت آنے والے لوگوں کو سمجھا جائے. لوگوں سن لو میں آخری نبی بن کر تشریف لایا ہوں میرے بعد اور کوئی نبی نہیں آئے گا اور تمہارے بعد اور مزید کوئی امت نہیں آئے گی گویا کہ یہ بات علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بڑی دلچسپ بات کہی فرمایا کہ لا نبی آبادی فرمایا کہ اللہ تبارک جل محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر محبوس فرمایا یہ بھی اس خالق کے لمبے ہم پر کروڑوں مہربانیاں ہیں اور کروڑوں احسان ہیں اس نے اپنا محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر محبوس فرمایا